أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفس. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے ان دروس میں بچے کو دودھ پلانے سے متعلق جو احکام و مسائل ہیں ان کا ذکر ہوگا انشاءاللہ. ماں باپ پر بچوں کے حقوق کے سلسلے میں جو ذمہ داری عائد ہوتی ہیں، خاص طور سے ماں کے سلسلے میں بچے کا حق یہ ہے کہ اسے ماں کا دودھ پلایا جائے. ابھی جو آیت کریمہ میں نے پڑھی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 233 میں اللہ تعالیٰ نے کہا والوالدات یرضعن اولادہن حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاع، کہ مائیں اپنے اولاد کو 2 سال مکمل جو ہیں دودھ پلائیں جن کا ارادہ دودھ پلانے کی مدت پوری کرنے کا ہو. تو اس آیت سے 2 باتیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں. ایک بات تو یہ معلوم ہوتی ہیں کہ مائیں جو ہیں، اللہ تعالیٰ نے ماؤں کو یہ تلقین فرمائی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو دودھ پلائیں، اور دوسری بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ دودھ پلانے کی زیادہ سے زیادہ جو مدت ہے وہ 2 سال کی. آیت کے جو الفاظ ہیں کہ جو وہ مدت پوری کرنا چاہے وہ 2 سال تک دودھ پلائے، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر کوئی اس سے کم مدت تک دودھ پلانا چاہے تو اس کی بھی گنجائش یہاں موجود ہے. جیسا کہ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں کہتے ہیں کہ مذکور آیت کے متعلق آپ نے کہا کہ اس سے معلوم ہوا کہ 2 سال تک جو ہے دودھ پلانا ضروری نہیں ہے، کیونکہ 2 سال سے پہلے دودھ چھڑانا بھی جائز. اور اسی طرح ابن العربی المالکی رحمہ اللہ نے بھی یہی فرمایا. ماں کے دودھ میں قدرتی طور سے اگر دیکھا جائے، ماں کے دودھ میں بہت سارے فائدے ہیں، طبی فائدے ہیں، بچے کی نشو و نما اور اس کی پرورش کے سلسلے میں بہت سارے فائدے ہیں. جیسا کہ شیخ محمد بن سائل المنجد حفظہ اللہ نے کہا کہ آج کی تحقیق کے مطابق ہمارے سامنے بچے کو دودھ پلانے کے جو فوائد و ثمرات ہیں کہتے ہیں بہت سارے ہیں، جس میں آپ نے ذکر کیا کہ ماں کا دودھ جو ہے غذائیت سے بھرپور ہوتا ہے، جس میں کسی قسم کے کوئی جراثیم نہیں پائے جاتے. اسی طرح ماں کے دودھ سے کوئی اور دودھ جو ہے مماثلت نہیں رکھتا، نہ گائے کا دودھ، نہ بکری کا، اور نہ ہی اونٹ کا دودھ. اس لیے ماں کا دودھ جو ہے قدرتی طور پر بچے کی ولادت سے لے کر دودھ پینے کی مدت ختم ہونے تک جو ہے ہر روز بچے کی ضرورت کے مطابق وہ دودھ بنتا رہتا ہے اور تیار ہوتا ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ہیں جو حکیم ہیں جو علیم. اسی طرح ماں کے دودھ میں جو ہیں کئی قسم کے پروٹین پائے جاتے ہیں، اور شوگر کا جو تناسب اگر دیکھا جائے تو بہت کم ہوتا ہے اور اسی طرح بچے کے موافق ہوتا ہے، لیکن اس کے بنسبت اس کے مخالف جو ہیں گائیں اور بھینس اسی طرح بکری وغیرہ کے دودھ میں پروٹین کی مقدار جو ہیں اتنی ہوتی ہے کہ بچے کا معدہ اسے ہضم نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ جانوروں کے جو بچے ہوتے ہیں ان کے حساب سے وہ دودھ بنتا ہے. اس لیے ماں کے دودھ میں جو فائدے ہیں وہ کسی اور دودھ میں جو ہیں نہیں ہیں. اسی طرح ماں کا دودھ اگر بچہ پیتا ہے تو ماں کے درمیان اور بچے کے درمیان جو ہے نفسیاتی تعلق جو ہے بڑھتا ہے، پروان چڑھتا ہے. اسی لیے آج دیکھتے ہم کہ جن ماں اور بیٹوں کے درمیان محبت نہیں پائی جاتی اور جو شکایتیں لوگ کرتے ہیں، اس سلسلے میں اگر دیکھا جائے تو ان ماؤں کے درمیان محبت نہیں ہوتی، فطری قدرتی طور سے فطری طور سے جو بچوں کو اپنا دودھ نہیں پلاتی،
اور دودھ نہ پلانے کے بہت سارے نقصانات بھی جو ہیں خواتین کو ہوتے ہیں، حتیٰ کہ بعض کے بارے میں جیسا ڈاکٹروں نے کہا کہ ان کے پستان میں جو ہیں کینسر بھی ہونے کا خدشہ ہوتا ہے دودھ جمع ہونے کی وجہ سے، اور اس طرح بہت سارے جو ہے خرابیاں لازم آتی ہیں. اسی طرح ماں کا دودھ جو ہے ایک معقول درجہ حرارت وہ رکھتا ہے جو بچے کی ضرورت پوری کرتا ہے، اور کسی بھی وقت جو ہے وہ حاصل ہو سکتا ہے. اس طرح بہت سارے جو ہے فوائد علماء نے جو ہے اہل علم نے ذکر کیے. اسی طرح دودھ سے متعلق جو ہے کچھ اور مسائل، ایک مسئلہ یہ ہے کہ کسی دوسرے عورت سے بھی دودھ پلوایا جا سکتا ہے، یہ بھی جائز اگر ماں کی کوئی مجبوری ہو، یا دودھ عورت کو جو ہے نہیں آتا ہے اس طرح کی کوئی مجبوری ہے، یا مجبوری نہ بھی ہوں تو جو ہے دوسری عورت سے جو ہے دودھ پلا سکتے ہیں. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے اسی آیت سورہ بقرہ آیت نمبر 233 میں آگے اللہ نے کہا وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَن تَسْتَرْضِيُوا أَوْلَادَكُمْ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِذَا سَلَّمْتُم مَّا آتَيْتُم بِالْمَعْرُوفِ. اللہ نے کہا اور اگر تمہارا ارادہ اپنی اولاد کو دودھ پلوانے کا ہو تو بھی تم پر کوئی گناہ نہیں ہے جب ان کے دستور کے مطابق جو دینا ہے، یعنی دودھ پلانے کا جو معاوضہ ہے ان کے حوالے کر دو. اسی طرح جو عورت دودھ پلائے گی بچے کو، یعنی ماں کے علاوہ کوئی دوسری عورت، تو عورت بھی جو ہے دودھ پلانے کی وجہ سے اس کی ماں کہلائے گی، لیکن حقیقی ماں نہیں بلکہ وہ رضائی ماں کہلائے گی. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء آیت نمبر 23 میں کہا وَأُمَّهَاتُكُمْ اللَّاتِي أَرْضَعْنَكُمْ، تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا اور تم پر حرام. اسی طرح کسی اور سے دودھ پلوانے کی صورت میں جو حرمت ثابت ہوتی ہیں وہ دو شرطوں سے ثابت ہوگی. پہلی شرط یہ ہے کہ رضاعت کی مدت کے دوران دودھ پلایا گیا ہو. ابھی جو میں نے آیت پڑھی حولین کاملین، دو سال کی مدت کے اندر اندر جو ہے بچہ اگر دودھ پیا ہے کسی عورت کا تو یہ حرمت جو ہے ثابت ہوگی. جیسا کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی مروی روایت جس میں یہ الفاظ ہیں لا رضا الا فی الحولین، کہ رضاعت جو ہے صرف دو سال کے اندر اندر ثابت ہوگی. اسی طریقے سے دوسری جو شرط ہے بچہ جو ہے پانچ مرتبہ دودھ پی لیں، بچہ جو ہے پانچ مرتبہ جو ہے دودھ پیا ہوں. پانچ مرتبہ کا مطلب جو ہے علماء نے یہ بتایا ہے کہ ہر مرتبہ جب بچہ ماں کا جو ہے پستان منہ میں لے کر چوسے اور پھر اس کو بغیر کسی عارضے کے جو ہے اپنی مرضی سے اسے چھوڑ دیں تو ایک مرتبہ ہوا. تو اس طرح جو ہے پانچ مرتبہ اگر وہ دودھ پیتا ہے تو اس سے جو ہے حرمت ثابت ہوگی. اسی طرح رضا سے متعلق کچھ اور مسائل ہیں، انشاءاللہ اگلے درس میں جو ہے ان کا ذکر ہوگا. اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام کو جو بھی احکامات مسائل ہم نے سنے ہیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جن باتوں پر عمل کرنا ضروری ہے اللہ عمل کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.